Assalam U Alykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear students, I am Dr Nasir Sanaullah from Government Degree College, Sopur. Aaj main aapko Jibran Khalil Jibran की एक स्टोरी पढ़ाने जा रहा हूं, जिसका नाम है फी मदीनतिल अमवात। लेकिन इससे पहले कि हम फॉर्मली शुरू करें, मैं चाहता हूं कि मैं आपको जिब्रान खलील जिब्रान के बारे में कुछ थोड़ा सा कुछ उसकी बायोग्राफी बता दूं। ये जिब्रान खलील जिब्रान जो है, ये एक पोइट है, एक शायर है, एक स्टोरी राइटर भी हैं और एक आर्टिस्ट भी हैं। ये 1883 में लुबनान में पैदा हुए। फिर इसने अपनी फैमिली के साथ 1895 में अमेरिका माइग्रेशन की, 1895 में, जहां पर इसकी फैमिली टीबी की शिकार हो गई, ट्यूबरक्लोसिस, और इसकी फैमिली के सारे मेंबर एक के बाद एक जो है मर गए। इस वजह से ये जिब्रान खलील जिब्रान जो है साइकोलॉजिकली बहुत ज्यादा डिस्टर्ब थे। फिर इनकी मुलाकात एक लेडी से हो गई जिसका नाम था मैरी हैस्कल। तो मैरी हैस्कल ने इसके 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 इसको एकोमोडेट किया, इस पे अपना पैसा निशावर किया, इसको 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 मोहब्बत दे दी, जिससे इसकी पोजीशन जो है साइकोलॉजिकल एज वेल एज मटेरियल वो थोड़ा सुधर गई, ठीक हो गई। यूएसए में ही, अमेरिका में ही इन्होंने आर्ट पढ़ा, यानी फन पढ़ा, लेकिन इनको शायरी के साथ बहुत ज्यादा लगाव था, इनको अदब के साथ बहुत ज्यादा लगाव था। इसने बहुत ज्यादा जो है अदब और शायरी और तारीख और आर्ट, ये सब चीजें बहुत मतलब गहराई से उनका मुताला किया था। और इसको एक चीज जो सता रही थी वो यही थी कि ये लुबनान से आया था, यानी मशरक से आया था, उसको मशरक की वो याद आ रही थी और वहां की जबान की याद आ रही थी, अरबिक जबान की याद आ रही थी। तो इसने लुबनान से और सीरिया से आए हुए बाकी लोग जो है, जो शायर थे और अथर्स थे, राइटर्स थे, नसर नगार थे, उनके साथ मिलकर इसने 1920 में एक एसोसिएशन, एक जमात की बुनियाद डाली, एक राबते की बुनियाद डाली, जिसका नाम इन्होंने रखा अर्राबिता अल कलमिया, अर्राबिता अल कलमिया। इन्होंने बहुत सारी किताबें मुरतब की हैं, इंग्लिश में भी, अरबिक में भी, लेकिन इंग्लिश में ये ज्यादा फेमस हो गए, इंग्लिश में ये ज्यादा फेमस हो गए। अरबिक इनकी जो है उसकी, उसमें तो कुछ लोगों ने थोड़ा मतलब उसमें खामियों की निशानदेही की है, लेकिन बहरहाल अरबी में भी ये किसी से कम नहीं है। यहाँ आप स्क्रीन पर भी देख रहे हैं इसकी कई तस्वीर हैं। एक तस्वीर है जो यहाँ थोड़ा जिसको बोल्ड, जहां मेरा जहां कर्सर घूम रहा है, यहाँ देखिए आप कह रहा है द थर्ड बेस्ट सेलिंग पॉइंट ऑफ ऑल टाइम बिहाइंड शेक्सपियर एंड लाओ ज़ू। शेक्सपियर और लाओ ज़ू के बाद ये तीसरा बेस्ट सेलिंग पॉइंट है। इसी पॉइंट की आज हम एक स्टोरी पढ़ रहे हैं, तो आइए हम इस स्टोरी का आगाज करते हैं। ये स्टोरी जो है इसका नाम है फी मदीनतिल अमवात, फी मदीनतिल अमवात यानी मुर्दों के शहर में।
مردوں کے شہر میں. اس سٹوری کو انہوں نے, یہ اصل میں ایک کتاب سے جو انہوں نے لکھی ہے دمعتن و ابتسامتن, اس سے جو ہے ماخوذ ہیں, ایک سٹوری ہے اسی سے لی گئی ہے, یہ آپ کے سلیبس میں ہے. تو آئیے ہم اس کتاب کو, اس سٹوری کو سمجھنے کی کوشش کریں. اس کے اس میں جو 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 اس میں الفاظ ہیں ان کے معنی بھی سمجھیں گے ہم, اور اس کا جنرل میننگ بھی ہم سمجھیں گے. تو میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ قلم اور کاغذ اور کاپی اپنے پاس رکھیں, تاکہ جو الفاظ جن کی میننگ میں بتاؤں گا یا جن افعال کی میں آپ کو یہاں مادی مدائرہ اور وغیرہ معنی بتا دوں گا اور معنی بھی بتا دوں گا, اس کو آپ نوٹ کرتے جائیں. فی بسم اللہ الرحمن الرحیم, تو آئیے شروع کرتے ہیں. فی مدینۃ الاموات, فی مدینۃ الاموات یعنی مردوں کے شہر, شہر میں, مدینۃ من شہر. تملستو تملس یا تملس تملسا, یہ میم باب تفعل سے ہے, یعنی فعل ثلاثی مزید بحرفین, دو حرف سے, دو حرف اس میں ایکسٹرا ہے, ایک تو تا ابتدا میں آئی ہے اور لام کلمہ جو یہاں میم ہے, یہ سوری عین کلمہ جو یہاں لام ہے اس کو مشدد ہے, یہ مشدد ہے, تو اس میں دو کلمے اڑے, یعنی 3+2 کیٹیگری میں ہے یہ. تملستو بالامس کل, بالامس مینس کل یعنی گزرا ہوا, یسٹرڈے. تملستو آئی اسکیپڈ, آئی سلپڈ اوے, میں سرگ گیا, میں کل سرگ گیا. من گوگا المدینہ یعنی چپکے سے میں نے جان چھڑا دی, میں چپکے سے اپنی جگہ جو ہے لوگوں کی بھیڑ سے میں نے نکال دی. من گوگا, گوگا کہتے ہیں شور کو, مدینہ مین شہر, شہر کے شور سے میں نے کل جو ہے میں الگ ہو گیا, دور بھاگ گیا. وخرجت اور میں نکلا, اتمشا چلتے مطلب چل رہا ہوں, وخرجت اتمشا مینس اور میں چل نکلا, اور میں چل نکلا. تمشا یا تمشا مینس چلنا. پھر حقول الساکنہ تھی, کہاں کی, کہاں کی اور, حقول, حقل جمع حقول, حقل جمع حقول مینس پھیلس. میں میدان کی طرف چلا گیا, میدانوں کی طرف. الساکنہ تھی جو پرسکون ہے, یعنی میں شور سے بھاگ گیا اور سکون کی طرف چلا گیا جہاں خاموشی تھی. حتیٰ یہاں تک کہ بلغتو, میں چلتے چلتے میں بلغتو پہنچ گیا, بلغ یہ اب لوگوں مینس پہنچ گیا, میں پہنچ گیا. اکمتن, اکمتن جماعت ہے اس کی, اکمن یا اکماتن, اس کو اکماتن کہتے ہیں ہل کو یا ٹیلے کو, ہل کو انگلش میں ہل کہتے ہیں, ہل کہتے ہیں, ٹیلا کہتے ہیں اردو میں. میں ٹیلے کے پاس پہنچ گیا, عالیتن ایک اونچے ٹیلے کے پاس, اونچے ٹیلے کے پاس, یہ عالیتن اس کی صفت ہے. البستھا الطبیعتو, الطبیعتو مینس نیچر, قدرت, قدرت نے اس کو پہنایا تھا یعنی اس ٹیلے کو. البست ہا یہ ہا جا رہی ہے اس اکمہ کی طرف, اکمت ان کی طرف, اکمت البست ہے الطبیعت, جس کو قدرت نے پہنایا تھا جس ٹیلے کو. اجمل خلاحا بہترین قسم کے یعنی خوبصورت ڈریس پہنایا تھا, خوبصورت پوشاک, خوبصورت کپڑے جو ہے اس کو پہنائے تھے. فوقفتو, فوقفتو تو میں ٹھہر گیا. وقد بانت المدینہ, تو اس حال میں کہ اب مدینہ میرے سامنے ظاہر ہو رہا تھا, یعنی مجھے مدینہ نظر آ رہا تھا. بانا جو ہے اس کا معنی ہے نظر آنا. بانت زہرت المدینہ, تو مدینہ بکل ما فیہا, انکلوڈنگ آل دیٹ اٹ کنٹینڈ, بکل ما فیہا انکلوڈنگ آل دیٹ اٹ کنٹینڈ, یعنی جو کچھ بھی شہر میں ہے سب مجھے نظر آ رہا تھا. مثلا کیا کیا, من البنایات الشاہقت, اونچی اونچی بلڈنگ ہے. البنایات مینس بلڈنگس, بنایات جمع بنایات, الشاہقہ اونچی اونچی, والقصور الفخمہ اور عالی شان محل جو تھے, یعنی اس شہر میں جو اونچی اونچی بلڈنگیں تھیں اور عالی شان محل تھے یہ سارے جو ہے مجھے نظر آ رہے تھے. تحت یہ کس کے انڈر تھے, غیمتن,
غیمتن جمع غیمن یا غیومن کہتے ہیں کلاؤڈ کو, یعنی جس کو آپ کہیں گے بادل کے. قصیفتن گنے, گنے بادل کے نیچے, کس گنے بادل کے نیچے. من دخان المعامل معمل جمع معامل کہتے ہیں فیکٹریز, یعنی فیکٹریز اور ورک شاپ سے جو یہ دھواں نکلتا, دخان مینس دھواں, جو دھواں نکلتا تھا ایک کافی اور کثیف یعنی بہت ہی تھک جو تھا, گنے بادل جو تھی اس کے بنے ہوئے تھے. ان کے نیچے میں یہ شہر دیکھ رہا تھا, اپنی بڑی بلڈنگیں لیے ہوئے اور اپنی عالیشان محل لیے ہوئے. جلستو تو میں بیٹھ گیا اسٹیلے پر. اتأملو تأمل یتأملو اتأملو تو میں بیٹھ گیا, غور کرنے لگا میں. ان بودن دور سے میں غور کرنے لگا. فی اعمال الناس یعنی اب تو میں لوگوں سے دور نکلا تھا نا, اب میں لوگوں کی نظر دیکھا تو میں فی اعمال انسان کے اعمال کے بارے میں, اس کی انسان کے تگ و دو کے بارے میں میں غور کرنے لگا. فوجدت تو میں نے پایا, اکثر ہا یہاں جا رہے اعمال کی طرف, فوجدت اکثر ہا تو میں نے اس میں سے اکثر کو پایا. کیا انا تھکان ہے یار, تھکاوٹ ہے, انکنوینئنس ہے, ہارڈ شپ ہے, یعنی انسان اکثر میں انسان جو ہے تھکا ماندہ ہے, تکلیف میں ہے, انکنوینئنس ہے, اس میں آرام تو نہیں ہے اس کے پاس. تو میں نے کوشش کی, حاول یحاول محاولۃ مینس کوشش کرنا. فحاولت میں نے کوشش کی, فی قلبی اپنے دل میں ہی, اللہ افتقر بما صنعہ آدم, اللہ افتقر کہ میں نہیں سوچوں بما اس چیز کے بارے میں, صنعہ آدم جس کو آدم نے بنایا ہے, یعنی انسان یہاں آدم کے مراد انسان, جس کو اس بنی آدم نے جو بنایا ہے یا اپنی زندگی یا اپنے شہروں کو یا اپنے اعمال سے جو اس کے اعمال ہے, میں اس پہ نہیں سوچوں. وحولت حول یحول تحویل من باب تفعیل مینس چینج کرنا, موڑ دینا. حولت عینی تو میں نے اپنی آنکھوں کو موڑ دیا, نحو الحقل میدان کی طرف, کھیت کی طرف. کرسی مجد اللہ یعنی حقل جو ہے یہ کیا ہے, یہ اوپن فیلڈ جو ہے یہ تو اللہ کی بزرگی کی جو ہے ایک کرسی ہے, ایک تھرون ہے, اس کی جہاں اس کی جلوہ افروزی ہو رہی ہے. فرائت تو میں نے دیکھا, فی وسطی ہی ان دا مڈسٹ آف اٹ یعنی اس اوپن فیلڈ کے بیچوں بیچ میں نے دیکھا, مقبرتن ایک گریو یارڈ کو, ایک قبرستان کو. ظہرت فیہا جس میں ظاہر ہوئی تھی, الاجداس جدس جمع اجداس مینز قبریں, جس میں قبریں ظاہر ہوئی تھی. الرخامیہ کون سی قبریں, جو سنگ مرمر سے بنی ہوئی تھی. الرخامیہ جو سنگ مرمر سے یعنی بڑے لوگوں کی. المحاطہ جن کی ارد گرد احاطہ تھا, جن کو احاطہ کیے ہوئے تھے. کون, بی اشجار سروے سرو کی جو ہے پودے جو تھے وہ اس کے ارد گرد تھے. سروتن جمع سرو کہتے ہیں سائپرس, کشمیری میں بھی ہم لوگ اس کو استعمال کرتے ہیں, سرو کل کہتے ہیں. تو کہتے ہیں اس سائپرس کے چھوٹی چھوٹی جو پلانٹس تھے یہ اس کے یہ ان قبروں کے ارد گرد جو ہے ایک حالہ بنائے ہوئے تھے. اچھا ہونا آکا ایٹ دیٹ ٹائم اسی وقت, دیر بین مدینۃ الاحیاء دیر سمتا ہناک دیر وہاں, بین مدینۃ الاحیاء یعنی زندوں کے شہر کے درمیان, و مدینۃ الاموات اور مردوں کے شہر کے درمیان. جلست افکر میں سوچتا رہا, میں سوچنے لگا, ہاں میں بیٹھ گیا یہ سوچتے ہوئے, اس سوچ میں تھا. افکر میں سوچ رہا تھا, کیا
في كيفية العراق، في كيفية العراق، يعني العراق کہتے ہیں یہ کیف سے عراق ہے، یہ قاف سے نہیں ہے، قاف سے ہوتا تو اس کو ہم بولتے ہیں، وہ تو ایک شہر ملک کا نام ہے العراق، یہاں کیف ہے العراق مینز جس کو آپ کہیں گے رسلنگ قرل لڑائی، میں یہ لڑائی دیکھ رہا ہوں، افکر فی کیف، اس کی کیفیت کے بارے میں، اس کی نوعیت کے بارے میں، کس کے بارے میں، العراق المستمر، یہ دائمی جو ہے رساکشی جو ہے، لڑائی جو ہے، والحرکت فی آیا ہے نا، اس لیے کیفیت العراق المستمر والحرکت الدائمہ، اور دائمی حرکت کی، دائمی حرکت، کنٹینیوس مومنٹ، مومنٹ ایم او وی ای، کنٹینیوس مومنٹ، میں اس کی کیفیت کے بارے میں جو ہے فی ہذہ، اس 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 مطلب اس اس مدینہ تو احیا میں میں اس کو دیکھ رہا تھا، یعنی اس اس زندگی میں جو ہے فی کیفیت العراق المستمر، یہ میں دیکھ رہا ہوں کہ یار ایک لڑائی جھگڑا کنٹینیوس ہے، ہاں جو جو ایک جس کو ہم کہیں گے کیا نام ہے رساکشی، ایک دائمی رساکشی، والحرکت الدائمہ اور دائمی مومنٹ، وفی سکینت یعنی فی حاضی یعنی فی مدینت لاحیا وفی سکینت، دوسری طرف میں دیکھ رہا تھا، اس پہ سوچ رہا تھا کہ سکینہ، سکینہ من سکون، آرام، ٹرینکوالٹی، آسائدہ، پرویلنٹ جو ہے، جو چھائی ہوئی ہے، والہدوء، اور وہ سنجیدگی، وہ سکون، وہ کامنیس، وہ سیرینیٹی، المستقر، جو چھائی ہوئی ہے کہاں، فی دل کا، اس میں یعنی مدینۃ الاموات میں، یعنی اس میں میں مدینۃ الاحیا میں یہ چیزیں میں دیکھ رہا ہوں، لڑائی جھگڑا اور تگ و دو، لوگ دوڑ رہے ہیں، لیکن یہاں میں دیکھ رہا ہوں ایک پرسکون فضا ہے، من الجہت الواحدۃ، ایک طرف میں دیکھ رہا ہوں یعنی اس میں مدینۃ الاحیا میں، آمال یا ہوپس ہیں، امیدیں ہیں، امنگیں ہیں، اور ارما ہے، وقنوتن اور نا امیدی ہے، امنگیں بھی ہیں جو ہے اور قنوت یعنی نا امیدی بھی ہے، امیدیں بھی ہے اور نا امیدی بھی ہے، وہ محبت و بغسن، محبت بھی ہے اور بغض بھی ہے، وہ گنن و فقر، مالداری بھی ہے، ثروت بھی ہے، دولت بھی ہے اور غربت بھی ہے، وہ اعتقاد، کچھ لوگ ایمان بھی ہے، یعنی یہاں مراد ایمان، ایمان بھی ہے، وہ جہود اور کفر بھی ہے، انکار بھی ہے، جہود مینز انکار، ومن الاخرى، دوسری طرف میں دیکھ رہا ہوں، یعنی جب میں اپنی بائیں سائڈ دیکھ رہا ہوں یہاں مدینۃ الاموات میں، میں کیا دیکھ رہا ہوں، تراب فی تراب، مٹی ہی مٹی ہے بھائی، مٹی مٹی، صرف مٹی جو ہے مٹی میں ملی ہوئی ہے، بس کچھ نہیں ہے، تو قلب الطبیعت تو بطنہ ظاہر، تو میں دیکھ رہا ہوں قدرت اپنے اندرون کو ظاہر کر رہی ہے، قلب یقلب مینز چینج کرنا، جیسے ہم کہتے ہیں قلب الطاولہ یعنی ٹو ٹرن دا ٹیبلز، یعنی قدرت نے یہاں اپنے اندرون کو باہر کر دیا، باہر کو اندر کر دیا ہے، وتبدی امین، اور اس پروسیس سے اس نے کیا کیا، یعنی اس طبیعت نے کیا کیا، اپنے اندر سے کیا کیا پیدا کیے، عبد ایوبد ابدا مینز پیدا کرنا، نباتن ویجیٹیشن پلانٹیشن، اس یہ دنیا یعنی کنگڈم آف ویجیٹیشن، کنگڈم آف پلانٹیشن کی دنیا جو ہے، اس کو میں دیکھ، ثم پھر حیوان، پھر آرگنیزم، انسانی حیوانی یعنی حیوانی زندگی میں دیکھ رہا ہوں، اس کو پیدا کیا، وہ کل ذالک، یہ سب پروسیس جو ہے، کل ذالک، یہ سب پروسیس، یتم تم یتم، پورا ہونا، یہ پورا ہوتی ہے یہ ساری پروسیس، فی سکینۃ اللیل، رات کی خاموشی میں، رات کی سکون میں، پرسکون فضا میں، یہ سب جو ہے کمپلیٹ ہو رہا ہے، بینا انا، بینا مینز بینما، وائل وین، جب دوران، یا اسی دوران، بینا انا، اس دوران کی میں تھا، مستسلمن، میں نے سرنڈر کیا تھا، لعوامل ہذہ التعاملات، ان تعاملات مینز یہ جو ہے
خیالات تاثرات میں ان خیالات میں کے جو ان کے جو ان کے پیچھے جو اسباب تھے عوامل جو تھی میں ان کے سامنے جو میں سرنڈر کی ہوئی یعنی میں اس میں غرق تھا میں اس میں غرق تھا اسی دوران کیا ہوا استلفت ناظری تو میری آنکھوں کو متوجہ کیا کس نے جمع غفیر ایک بہت بڑی بھیڑ نے جمع اجتماع نے بہت بڑی بھیڑ نے یسیرو سارا یسیرو جو چل رہی ہے الہوینا دھیرے دھیرے چل رہی ہے تتقدمہو اس بھیڑ سے پہلے آگے آگے بڑھ رہی تھی الموسیقی میوزک موسیقی مگر کیسی وتملا الجو اور یہ موسیقی جو ہے یہ کیا یہ جو یہ فضا کو بھر رہی تھی ملا یملا منس بھرنا یہ فضا کو بھر رہی تھی کس سے الحانن محزنتن مینس سیڈ الحانن مینس میلڈی وتھ سیڈ میلڈی یہ تو پوری غمگین گیتوں سے غمگین سروں سے جو ہے فضا کو بھر رہی تھی موکبن مینس کانوائے پروسیشن جلوس ایک جلوس تھا جمع بین جس میں جمع ہوئے تھے الفخامت والعظمت بڑے بڑے لوگ الفخامہ کہتے ہیں سپلنڈر کو عظمتوں بھی کہتے ہیں میجسٹی کو گریٹنس کو یہاں مراد ہے کہ اس میں بڑے بڑے لوگ تھے بڑے بڑے جو ہے جو اپنے آپ کو کہنے والے ہیں نا جن کو یہاں کہتے ہیں فخامت الشیخ ان کو یہاں اور بھی ان ناموں سے پکارا جاتا ہے یہ سارے اس جلوس میں شامل تھے والت اور اس پروسیس میں کیا اس میں تشکیل دی تھی اس میں اور کیا تھی بین اشکال الناس اس میں لوگوں کی مختلف قسمیں اس میں جمع ہوئی ایک ہو گئی تھی جنازتو یعنی ہی ہے جنازتو غنیین قوین یہاں مبتدا جو ہے میرے خیال سے معذوف ہے حذف ہوا یہاں مراد جنازہ تو یہ تو جنازہ ہے غنیین ایک مالدار آدمی کا قوین ایک مضبوط آدمی کا جس کی سے ہے سوسائٹی میں رفاتن ارے اب کیا ہے رفاتن رفات مینز ریمننٹس باقی بچے جب انسان مرتا ہے تو پھر اس کو اصل میں جب انسان کو دفن کرتے ہیں پھر کبھی 10 سال 20 سال کے بعد اس کی قبر کو تو وہاں جو باقی کچھ بچے کھچے چیزیں ہوتی ہیں کچھ ہڈیاں وغیرہ اس کو رفات بولتے ہیں لیکن یہاں اس نے میت کی جو ہے اس کے معنی میں بھی لیا ہے کہتا ہے رفات میتن ایک مردہ کی رفات ہاں ریمننٹس تتبعها الاحیاء الاحیاء تتبعها الاحیاء ہونا چاہیے جس کے پیچھے پیچھے چل رہے ہیں کون زندہ لوگ وہم یبکون اور وہ رو رہے ہیں ویولولون اور وائی ولا کر رہے ہیں گریہ زاری کر رہے ہیں ویبثون بالہواء اور ہوا میں پھینک رہے ہیں بس یبث الصراخ چیخیں والعویل اور اویل مینز گریہ زاری واہی ولا ہے یعنی یہ تو اونچی اونچی آواز میں جو ہے واہی ولا کر رہے ہیں گریہ زاری کر رہے ہیں بلگو الجبانت بلگو یہ لوگ پہنچ گئے الجبانت جبانت ان کہتے ہیں یہ انگریزوں یہ کرسچنز کی جو یہ سیمیٹری ہوتی ہے جیسے ہمارا مقبرہ ہوتا ہے ہم اکثر وہی ورڈ استعمال کرتے ہیں مقبرہ لیکن یہ لوگ جبانہ بھی کہتے ہیں سیمیٹری بھی اس کو سیمیٹری بھی کہتے ہیں تو اس سیمیٹری میں پہنچ گئے یا گریو یارڈ میں پہنچ گئے فاجتمع الکوہان تو پریسٹس انگریزوں کے جو یہودیوں یہ سوری نصارہ کے جو یہ ہوتے ہیں مطلب مولوی وہ جمع ہو گئے یہاں یصلون و یبکرون وہ دعائیں پڑھ رہے ہیں اس کے لیے اور دھوئی دیتے ہیں بکھرا یو بکھرو مینز وہ کچھ جلاتے ہیں نا اس وقت وہ مطلب اس کو بولتے ہیں ٹو برن انسینس یا اردو میں کہتے ہیں دھوئی دینا وہ دھوئی دے رہے ہیں ون فرد الموسیقیوں اب موسیقی جو ہے موسیقی میوزیشین جو ہے الگ طریقے سے وہ کیا ینفخون الابواق نفخ ینفخ ٹو بلو الابواق ابواق کہتے ہیں بو کن جمع اباق ان کہتے ہیں ہارن کو بگل کو یعنی وہ بگل بجا رہے ہیں وبعد قلیل کچھ ہی
وقت کے بعد امبرو الخطبہ اب خطیب لوگ جو ہے بڑے منے جو ہے خطبہ جو ہیں سامنے آ گئے ظاہر ہو گئے امبرو سامنے آ گئے ہیں وہ کیا کریں فعبنو الراحل ابنا یعبن تعبین مینز نوحہ کرنا ماتم کرنا تو انہوں نے اب راحل مینز جانے والا یہ جانے والا جو ہے اس کو اس کا ماتم کیا انہوں نے کس طریقے سے بمنتقیات الکلام چنیدہ الفاظ سے چنیدہ سنٹینسز سے ارے کیا کلمات کیا الفاظ چن چن کے لائے ہیں انہوں نے جس سے اس یعنی مائت کو جو ہے اس کا اس کی اس کا ماتم کر رہے ہیں ثم اس کے بعد کون الشعراء پھر اس کے بعد شعراء آ گئے تو شعراء نے کیا کیا فرسوہو تو انہوں نے اس کا مرثیہ کہا بمنتقبات المعانی بہترین معنی لے کر بہترین الفاظ بہترین اشعار سے جو انہوں نے چوز کیے تھے چن لیے تھے وکل ذالک اور یہ سب ہاں کانا یتم یہ کمپلیٹ ہو رہا تھا ختم ہو رہا تھا مگر کیا بتطویل ممل ایک یعنی لمبی کھینچ تان اس میں ہو رہی تھی ہر بندہ جو آ رہا تھا لمبی تقریر کرتا تھا بتطویل یعنی کھینچنا لمبا کرنا ممل ایک اس طرح لمبا کرنا کہ جو بورنگ ہو وبعد قلیل کچھ وقت کے بعد تھوڑی سی وقت کے بعد انقشع الجمع من التفرق یہ بیٹ جو ہے آہستہ آہستہ ختم ہو گئی انجد سن اس قبر سے دور ہو گئی تسابق فی صنعہ یعنی ایک ایسی قبر سے جس کی بنانے میں جو ہے ایک مطلب جس کے بنانے میں جو ہے کمپیٹ کیا تھا تسابق یا تسابق ایک سے ایک کے بعد اسے جس کے اس کے کمپٹیشن میں لگے تھے کون الحفارون حفار یا حفار القبور کہتے ہیں گریو ڈگر قبر کھودنے والے الحفارون قبر کھودنے والوں نے والمہندسون اور انجینئروں نے اس میں جو ہے فنکاری دکھانے کی کوشش کی تھی اس قبر میں اب وہ اس یعنی یہ بیڑ جو ہے اسی قبر سے اب آہستہ آہستہ دور ہوتی جا رہی تھی وحولہ اور اس قبر کے ارد گرد کیا تھے اکالیل الازہار اکالیل الازہار اکالیل الازہار مینس پھولوں کی مالا تھی پھولوں کی مالا تھی مالائیں تھی المنمکہ نمکہ یو نمک تنمیک مینس بیوٹیفائی کرنا ایڈورن کرنا ابالش کرنا سوری امبیلش کرنا خوبصورت بنانا جس کو خوبصورت بنایا تھا کنہوں نے بی اید المتفننین فنکاروں کے ہاتھوں نے رجع الموکبو یہ کانوائی جو ہے یہ جلوس جو ہے واپس لوٹ گیا نحو المدینہ تھی شہر کی اور وانا انظر من بعید اور میں اس حال میں کہ میں دیکھ رہا تھا واو یہاں عالیہ ہے وانا انظر من بعید اور میں دیکھ رہا تھا اس حال میں کہ میں دیکھ رہا تھا من بعید دور سے وافتکر اور میں سوچ رہا تھا ومالت الشمس نحو الغروب ومالت الشمس نحو الغروب اور آفتاب جو ہے ڈل رہا تھا دن ڈل رہا تھا یعنی آفتاب غروب ہونے جا رہا تھا آفتاب اپنے غروب ہونے کی طرف مائل ہو رہا تھا واستطالت خیالات السخور والاشجار اور بہت زیادہ جو ہے یہ خیالات جو تھے یہ سخور کے سخور صخر جمع سخور چٹانیں اشجار میں یہ درخت ان کے جو یہ اشیاء تھے ان کے بارے میں جو میں سوچ رہا تھا میرے خیالات پہ جو یہ جمگٹھا ہو چکا تھا یہ بمبارڈمنٹ ہو رہی تھی تو وہ لمبی ہو رہی تھی وَأَخَذَتْ الطَّبِيعَةُ اور طبیعت جو ہے اس نے اوڑھ لیا نہ وہ لگا تَخْلَعُ اتارنے یعنی قدرت نے اب اتارنا شروع کیا کیا اصواب النور اصواب النور مینز روشنی کے پردے روشنی کے کپڑے یعنی قدرت نے اب روشنی کے کپڑے اتارنے چاہیے یعنی اب تو رات آنے لگے خیالات کا ایک معنی یہ بھی آتا ہے یہاں اب
دیکھیے خیالات کا ایک معنی آتا ہے شیڈو بھی، یعنی سائے بھی، یہ چٹانوں اور یہ درختوں کے سائے جو ہے لمبے ہو رہے تھے، لمبے ہو رہے تھے، اور طبیعت نے جو ہے رات کی تیاری کر لی. پھر دل کا دکی کا دی، اسی اسنا اسی منٹ میں نظر تو میں نے نظر دوڑائی، فرائی تو میں نے دیکھا، رجلین دو آدمیوں کو، یکلانی اکل یکلو مینس اٹھانا، لے جانا. میں نے دیکھا دو آدمی وہ لے جا رہے ہیں، تابوتن خشبین، ایک اوڑن تابوت، لکڑی کا ایک تابوت. وراءهما، اور ان دو آدمیوں کے پیچھے پیچھے میں نے دیکھا کیا، امرأتن، ایک عورت تھی، ترتدی پہنی ہوئی، پہننا ہاں، جو پہنی ہوئی تھی، اتمارن، تمرن جمع اتمار، تم طوی ممرے، تمرن جمع اتمار مینز پرانا کپڑا، جو پرانے کپڑے پہنی ہوئی تھی، بالیتن پھٹے ہوئے کپڑے، وہی حاملتن علی من کی بیہا، وہی حاملتن، اور اس حال میں کہ وہ اپنے کندھوں پر، من کی بیہا اٹھائے، من کی بیہا اپنے دو کندھوں پر اٹھائے ہوئے تھی، طفلن رضیعن، طفلن ایک بچہ، رضیعن مین دودھ پیتا، ایک دودھ پیتے بچے کو وہ اپنے دو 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 کندھوں پر اٹھائے ہوئے تھی، وہ بھی جانی بہا، اور میں نے اور اس کے سائڈ میں کلبن، ایک کتا تھا، ینظر الیہا، جو اس کی طرف دیکھ رہا تھا، عورت کی طرف، تارتن کبھی کبھی، وَإِلَى تابوت اخرى، اور کبھی تو اس تابوت کی طرف دیکھ رہا تھا، جنازت فقیرن، حقیرن، جنازہ، جنازہ ہے ایک فقیر کا، غریب انسان کا، حقیرن معمولی سے کبھی نہیں ہے، وراءها، اس کے پیچھے پیچھے ہے، زوجت، اس کی بیوی، تزرف دموع الاسى، جو غم کی جو ہے آنسو بہا رہی ہیں، غم کی آنسو بہا رہی ہے، دموع الاسى، زرف یزرف تزریف من زرف الدموع من آنسو بہانا، وہ طفل، اور ایک بچہ ہے، یبکی لبکائی امیہ، رو رہا ہے، یبکی رو رہا ہے، بکا یبکی، لبکائی امیہ، اپنی ماں کے رونے کی وجہ سے وہ بھی رو رہا ہے، وکلب امین، اور ایک لویل ڈاگ، لویل کتا، کیا ہے، یسیر، وہ چل رہا ہے، یسیر، وہ چل رہا ہے، وفی مسیرہ، اور اس کے چلنے میں ہے، حزن وکعبۃ، غم ہے اور اکتاہٹ ہے، وصل ہؤلاء، یہ لوگ پہنچ گئے، یعنی یہ سائے جنازہ جو یہ نیا جو آئے، یہ لوگ پہنچ گئے، الی کہاں، الی مقبرۃ، یہ مقبرے کی طرف پہنچ گئے، واودعوا، اور انہوں نے اس میں رکھا، اودع یودع، ایدا عین مینس ڈال دینا، دے دینا، انہوں نے ڈال دیا التابوت، تابوت کو، حفرتن، ایک گڈھے میں، فی زاویتن بعیدتن، ایک دور کونے میں، عن الاجداس، رکھامیا، ان سنگ مرمر کی بڑی ہوئی قبروں سے دور، ایک کونے میں، ایک گڈھا تھا جہاں انہوں نے اپنے اس تابوت کو جو ہے وہاں اس کو دفن کر دیا، ثم پھر رجعو، نکل گئی، بسکینت، ایسی متانت کے ساتھ، ایسی سنجیدگی ساتھ، ایس پرسکون انداز میں، مؤثرت، جو اثر کن تھی، ہاں، جو اثر کرنے والی تھی، والکلب، اور یہ کلب، یہ کتا جو ہے، یلتفت، یہ متوجہ ہو رہا تھا، پیچھے دیکھ رہا تھا، نحو، کس کی طرف، محت رحیل رفیقہ، اپنے اس ساتھی کے جو ڈپارچر کی جگہ تھی، محت مینس جہاں پہ رکا جاتا ہے، یہ جہاں جو اس کی یہ جگہ تھی، یعنی جہاں جہاں رکا جاتا ہے، جہاں ٹھہرا جاتا ہے، اب اس کو ٹھہرنے کی جگہ وہی تھی، اس کی ڈپارچر کی جگہ جو ہے اس کی طرف دیکھ رہا تھا، یہ کتا، حتیٰ یہاں تک کہ اختفو، یہ لوگ اختفا یکتفی، اوجل ہو گئے، دور ہو گئے، غائب ہو گئے، ان بصری، میری نظر سے، وراء الاشجار، درختوں کے پیچھے سے، درختوں کی اوڑ میں ہو گئے.
فَلْتَفَتْتُ تو میں متوجہ ہو گیا اِذَّاكَ اِذَّاكَ اس وقت نَحْوَ مَدِينَةِ الْحَيَا زندوں کے شہر کی طرف وَقُلْتُ فِي نَفْسِ اور میں نے اپنے نفس میں اپنے دل میں ایک یہ کہا کیا تِلْكَ لِلْأَغْنِيَاءِ الْأَقْوِيَاءِ وہ شہر جو ہے یہ بھی امیروں کے لیے اور طاقتور لوگوں کے لیے ہے ثم پھر نحو مدینۃ الأموات پھر میں مردوں کے اس شہر کی طرف دوڑا یعنی قبرستان کی طرف وقلت اور میں نے سوچا ہذہ للأغنیاء الأقویاء یہ بھی یہاں بھی جو ہے امیروں کے لیے اور طاقتور لوگوں کے لیے ہے فأین موطن الفقیر تو غریب کی جگہ کہاں ہے الضعیف اب کمزور کی جگہ کہاں ہے یا رب میرے رب یعنی میں نے دلی دل میں یہ سوال کیا اے میرے رب وہ جگہ جو ہے وہ بھی امیر کی ہے وہ طاقتور کی ہے یہ جگہ یہاں بھی عزت اور یہ سب چیزیں اسی کے لیے ہیں تو غریب بیچارہ کہاں اس کی جگہ کہاں ہے قلت حاذا میں نے یہ کہا ونظرت اور میں نے نظر دوڑائی نحو الغیوم ان بادلوں کی طرف المتلبد تلبد یا تلبد مینس چھا جانا جو چھائے ہوئی تھی المتلونت جو رنگین ہو گئی تھی یعنی یہ بادل جو رنگین ہو گئی تھی اطرافها یہ رنگین نہیں ہو گئی تھی پوری بلکہ ان کے سائڈس جو ہے رنگین ہو گئی تھی بذهب کس سونے سے من اشعۃ الشمس جو آفتاب کی کرنوں سے جو ہے کرنوں کے سونے سے جن ان بادلوں کے اطراف رنگین ہو گئے تھے الجمیلہ خوبصورت کرنیں یعنی الجمیلہ جو ہے اشیاتن کی مون یہ صفت ہے یعنی آفتاب کی خوبصورت کرنیں خوبصورت نور پاشاں جو سونے کی مطلب جو اپنی سنہری رنگ سے ان بادلوں کے ایجز کو اطراف کو مزین کر رہی تھی رنگین کر رہی تھی تو میں نے ان کے پیچھے جو ہے یعنی ان کی طرف میں نے نظر دوڑائی وسمعتو اور میں نے سنا صوتاً ایک آواز کو من داخلی جو میرے اندر تھی یقول وہ کہہ رہی تھی ہناک دیر یعنی ان غریبوں کی جگہ وہاں ہے خدا کے پاس آسمان کے پاس اللہ کے پاس جنت میں ان لوگوں کی جو ہے ان غریبوں کی جگہ ہے یہاں پہ ہمارا جو ہے آج کا لیسن ختم ہو گیا یہاں پہ یہ سٹوری ختم ہو گئی اور لیسن بھی ختم ہو گیا انشاءاللہ تعالی آپ سے ملاقات ہوگی پھر دوسری سٹوری میں جس کو ہم کو پڑھنا ہے جو کہ سلیبس میں ہے وہ مستقبل پی من پلوتی کی ہے القوخ والکسر جس کا تھیم اس کے ساتھ ملتا جلتا ہے وہ بھی اسی تھیم کے جو ہے اس کے متعلق ہے لیکن آپ اس کی لینگویج میں یعنی جبران کی لینگویج اور مستقبل پی من پلوتی جو اوریجنل عربک ہے اور مصر کا رہنے والا ہے اور جس نے عربک کو یعنی صحیح طریقے سے سمجھا اور ٹھیک طریقے سے اس کو جو ہے استعمال کیا اس کی سٹائل میں اس کی اسلوب میں اور اس کے اسلوب میں فرق دیکھیں گے اور سینٹینس بنانے کے سٹرکچر میں فرق دیکھیں گے اور آپ کو اس کی سٹوری پڑھنے میں زیادہ مزہ آئے گا تو ویٹ کیجئے جب تک میں وہ سٹوری لے کے آ جاؤں انشاءاللہ تعالی زیادہ ٹائم نہیں لگے گا بہت ہی کم عرصے میں وہ آپ کی وہ سٹوری بھی انشاءاللہ تعالی آپ کو پڑھاؤں گا تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ